रात के अरे कोई मीडिया नहीं चलेगा ये नहीं मानेंगे बंद करो बंद करो अरे मकबूल इनको बिठा सबको बिठा इनको इनको सबको बिठा अरे जो जहां खड़े हो बैठ जाओ नीचे बैठो सब बैठो अरे सब नीचे बैठो एक या दो खड़े रहो सब बैठो जिसके नाम आवाज लगे वही आवे भैया ये पानी होना कर दिया एक बोतल ले लो यार भैया एक बोतल ले लेना Yeah.
से बाद में दीजिए पेड़ के पीछे बार बार
اون فیس ادھر سے کرو اون طرف سے فول فیس کرنے والے کون کون کھڑے ہیں فول فیس کرو اور چلو باہر چلو فول فیس کرو آپ رک جاؤ بھائی فول فیس کر جلدی کر چلو فول فیس کرو اور چلو ارے کیا کر رہے ہو آپ ادھر ہی آگے آگے جا کر کے وہ چادر وغیرہ فیس کرو دوست دینا میرے کو ارے اب سنا پانچ منٹ کے لیے باہر ہو گئے ادھر سے پانچ منٹ کے لیے باہر ہو جاؤ ادھر باہر آ جاؤ تو آپ باہر جگہ جگہ نہیں Thank you.
الله وسيلك كده يا الله تيري رحمت جل عليه انت مجوم فرشاد کرامتِ رسول ہے دنیا میں بھی اللہ والا کے دیوانی ہے پبلے آج میں دیوانے ہیں کرم فرمو دیا مان دو تھوڑی مان دو اور نہ بلی ہلکی سے اور لے لو کرے
السلام عليكم، میں احمد حسین فاروقی سرکار صوفی حمید الدین ناغوری رحمت اللہ علیہ کے 29ویں پست میں بولتا ہوں اور سرکار غریب نواز کا خدام یعنی کہ سرکار صوفی حمید الدین ناغوری رحمت اللہ علیہ یہاں کا خدمت گزار یہ سرکار صوفی حمید الدین ناغوری رحمت اللہ علیہ وہ ہیں جو سرکار غریب نواز کے اندر فجر ظہر عصر مغرب عشاء نماز ادا کرانے کے لیے اجمیر شریف روز تشریف لے جاتے تھے جس وقت آپ وہاں پر نہیں پہنچے تو سرکار غریب نواز کو اور مقتدیوں کو عرش عظیم نظر نہیں آیا جب آپ کو پتہ چلا سرکار غریب نواز کو صوفی حمید الدین ناغوری رحمۃ اللہ علیہ نہیں ہیں اس لیے آپ کو عرش عظیم نظر نہیں آیا جب وہ آپ وہاں پر پہنچے تو سرکار غریب نواز نے فرمایا صوفی تو نے مجھے ٹھگ لیا کہ حضور کیسے کہ تیرا یہ مرتبہ ہے کہ سرکار سلام پھیرے تو عرش عظیم نظر آئے تو کہا حضور پہلے گفتگو بعد میں کریں گے پہلے نماز ادا کر لیں جب آپ نے فرض پر مصلی بچھایا اور پھر نماز عرش پہ ہوئی تو آپ ہیں سرکار غریب نواز کے دوسرے خلیفہ پہلے خلیفہ ہیں قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ دوسرے آپ ہیں سرکار صوفی حمید الدین ناغوری رحمۃ اللہ علیہ السلام وعلیکم السلام اور یہ او بھائی ہلو کیا کر رہے ہو وہ تو کہتے ہیں کہ اسے پورا کاٹ لیو لے جاؤ گے ارے ہاتھ نہیں لگا میں اس کے یار نیچے گری ہوئی پتیاں لیا کریں سائڈ میں رکھوا دو یہ جو درخت ہے یہ سرکار کی لب مبارک اچھا اچھا جب آپ مدینہ شریف گئے تھے تو کسی بزرگ نے آپ کو مسواک دی تو آپ مسواک کیا کرتے تھے تو گھستے گھستے بالکل چھوٹی ہو گئی تو آپ یہاں پر کھیتی کیا کرتے تھے کسی کی زمین دی بھی نہیں ہے آپ کی خود کی خرید شدہ 672 بیگھہ زمین تو آپ یہاں کھیتی کرتے تھے تو یہیں ایک چھوٹی سی آپ کی عبادت کا بنائی ہوئی تھی آپ وہ سامنے محراب ہے یہیں پہ آپ نماز ادا کرتے تھے اور یہیں پر آپ کھیتی کی دیکھ ریکھ کرتے تھے تو آپ باہر نکلے تو آپ نے کھڈا کھود کر کے اس وقت بالکل چھوٹی ہو گئی کہ کھڈا کھود کر کے آپ نے زمین میں ڈال دیا جی ڈالنے کے بعد میں اللہ سے دعا کہ میرے نانا حضور کی تبرک کیا بھی تو پھر آپ کی حیاتی میں اس نے جڑ پکڑی تو پھر آپ نے اللہ سے دعا کی کہ اس کو قیامت تک ہرا رکھا ماشاء اللہ اس کی پتی جو نیچے گرتی ہے اسی سے کینسر والا تک پھیج پاتا ہے اس کا بھی علاج ہو جاتا ہے لیکن توڑتا ہے وہ اس کو خود کو تکلیف ہوتی ہے کیونکہ وہ سرکار کو تکلیف پہنچاتا ہے جی ہاں کتنے سو سال پرانی ہے صاحب یہ 671واں عرس ہے آپ کا جی کون سی تاریخ 771واں عرس ہے جی 673 میں آپ نے پردہ لیا 673 میں جی باحیات کتنے سال تھے آپ میں یہاں سے نہیں سرکار باحیات کتنے سال یہاں سرکار کی 103 کی عمر ہوئی 103 40 سال کی عمر میں آپ ناغور شریف سرکار غریب نواز سے خلافت لے کر کے ناغور شریف تشریف لے آئے لیکن پہلے ناغور نہیں آئی یہاں سے 5 کلومیٹر دور ایک فاغلی گاؤں ہے جی وہاں پر آپ نے 40 دن تک چلہ کشی کی اس کے بعد میں آپ آ گیا تشریف لائے یہ ناغور 3 اجڑ کر کے بس ہے جی ٹھیک ہے سر ان شاء اللہ اللہ جزاک دعا فرمائیے ان شاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الہی تو مالک الملک ہے تیرے دست قدرت پہ کل ملک ہے تیری ذات عالم میں شانی نہیں تیرے ذکر کے برابر کوئی شانی نہیں تیرا اکرم الاکرمی نام ہے کرم سب پہ کرنا تیرا کام ہے تو ہی غم رشیدوں کا غم خار ہے تو ہی بے قشوں کا مددگار ہے تو پھیلے جناب رسول کریم کرم کر کرم یا غفور الرحیم گناہوں کی عادت ہمیشہ رہی نہ ہم سے تیری کچھ عبادت تھی
گناہوں سے ہو کر پریشان حال تیرے در پہ آئے ہیں یا رب ذوالجلال تیرے در پہ آئے ہیں بے چشم در تو کا چشم رحمت پر ہم پر نظر حضور حضرت امام حسن حسین کے صدقے میں بخش دے ہمارے گناہوں کو ہمارے والدین کے گناہوں کو ہمارے بچوں کے گناہوں کو ہمارے بزرگوں کے گناہوں کو یا الہی تابہ کرسی تو ماہی چراگاہ چشتیارا روشنا ہی بگڑتا بے بلا استادان کشتی جہی فانی شکست را سکشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا صوفی حمید الدین چشتی سرکار آپ کی بارگاہ میں چادر پھول تبرکات حاضری کے لیے ہم سب کی حاضریوں کو قبول فرما ہمیں سے جو بیمار ہے اسے شفا کاملہ عاجل عطا فرما ہمیں سے جو بے روزگار ہے اسے روزی عطا فرما ہمارے گھروں میں جوان بچے اور بچیاں جو رشتے کے لیے بیٹھی میرے مولا اپنے اعلیٰ سے اعلیٰ رشتے عطا فرما ہمارے گھروں میں جوان بچے جو نا اولاد ہوں انہیں ایک صالحین اولاد عطا فرما قال اللہ تعالیٰ فی شان عظمت حبیبہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا وصفینا وحبیبنا مولانا محمد و آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلوا علیہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله.